محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. لائقي حمد وثناء، لائقي ركوع وسجود، الله إله واحد. لائقي نظر ونياز، لائقي بھروسہ، الله إله واحد ہے. رحمتیں و برکتیں ہوں نبی برحق محمد رسول الله صلی الله عليه وسلم. ہم کو اللہ کس طرح تعلیم دیتا ہے، اس کی مرضی کیا ہے، یہ کہاں ملے گا؟ اسی کی کتاب. اللہ کو تو سبھی مانتے ہیں مگر پہچانتے نہیں، یہی اصل گمراہی ہے. پہچان لیے اور بعض لوگ نہیں پہچانے، یہی مقابلہ ہے. پہچان لیے وہ لوگ دوسروں کو سمجھاتے ہیں، اسی کا نام تبلیغ ہے. اور اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ مجھے پہچانو، پھر میرا لوگوں سے تعارف کرو. ایسا تعارف کرانے میں کچھ مصیبت، کچھ پوری مصیبت نہیں. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ہمیشہ تکلیف میں رکھنا نہیں چاہتا. ہم تھوڑا آزماتے ہیں، وہاں تم جم جاؤ. ہم یہ نہیں چاہتے کہ تم ہمیشہ مصیبت میں رہو. دین اسلام بہت آسان، بغیر ہم اللہ کی مرضی پر چلے کے تکلیفیں اٹھا رہے ہیں. اس کی مرضی پر چلے تو تکلیف بھی راحت دکھتی ہے. کیوں؟ کل اس کا بدل ہے اللہ کے پاس. دیکھیے اب کتنا آسان ہے دین، بشرطے کہ سمجھ جائیں. اب بعض لوگوں کی سمجھ خود الٹی ہو گئی ہے. کیسے؟ وہ اپنی عمریں ساری دنیا سیاست میں گزار دیے، اب ان کے سامنے اللہ اور رسول کی بات رکھی جاتی ہے. ارے کیا بھائی، آپ کو جب دیکھو قرآن حدیث آخرت ثواب جنت جہنم یہی چاہیے کیا آپ کو؟ دیکھیے آپ کیسی الٹی سمجھ ہوگی. یعنی ان کے لیے بور ہے. اور ایک مصیبت کی زندگی گزار رہے ہیں، پریشانیاں مصیبتیں،
پھر بھی سکون نہیں. چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ دولت جمع کریں تاکہ سکون ہو. یہ غلط فہمی میں ہے. جتنی دولت جمع کرتا اتنا ہی پریشان ہے وہ, فکر میں. سمجھ رہی؟ اللہ تعالی نے جس دنیا کو ناقابل التفات, ناقابل توجہ, ہم جو دیتے ہیں وہ کھاؤ, قناعت کرو بس, اللہ کو پہچان, پہچان. سب سے پہلی چیز پہچانو, پھر اس کے بعد عمل, پھر جو چیز پہچانے اس کو پھیلاؤ تاکہ وہ تازہ رہے تمہارے پاس, تمہارے لیے ثابت قدمی. اسی لخلخے میں رہو گے, دنیا کے جھگڑوں سے دور, غیبت سے دور, برائیوں سے دور, دوسروں کو فائدہ سمجھا رہے ہیں, ان کا ایک ان کو سمجھ مل رہی ہے, اللہ کو پہچان رہے ہیں, کتنی اچھی بات. یہی ہے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. خالی توحید پرست ہو گئے ناکافی. عمل, الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. اب اس عقیدے و عمل کی تبلیغ, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صبر کیوں آیا تبلیغ کے بعد؟ کہ ہم لوگوں کو اختیار دیے ہیں, وہ اختیار کی بنا پر کوئی ایک طرف جاتا, کوئی ایک طرف سمجھتا, کوئی ایک طرف سمجھتا. اختیار ہے, جبر نہیں ہے اللہ کا. اختیار تھوڑا سا دے کے آزما رہا کہ کون ہے جو میری مرضی کے مطابق مسلمان ہوتا, دینداری اختیار کرتا, اور کون ہے جو اپنے حساب سے دیندار ہے. دیندار نہیں ہے, نہیں ہے. ہم کو دیندار اللہ کی مرضی مطابق ہونا, یہ ہے مقصود, یہ ہے شرط. اب وہ دینداری ہم میں کیوں نہیں آ رہی ہے؟ کتنا ہم تڑپ رہے ہیں, اللہ سے مانگ رہے ہیں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت اللہ, وہ راستہ جن سے تو خوش ہوا, جن پہ انعام و اکرام کیا, وہ ہم کو نصیب فرما. اور جن بندوں سے تو ناراض ہے وہ راستے سے بچا مالک, غیر المغضوب, مغضوب جن پہ غضب ہوا وہ راستے سے بچا, نہیں بچ رہا. کیوں نہیں بچ رہا ہے؟ بے شعوری میں مانگ رہا ہے, نماز بھی غفلت میں پڑھ رہا ہے, کیا ہو رہا ہے کہ کیا نہیں. اور بے شعوری کی دعا قبول, حدیث. تو سب سے بڑی اہم چیز دین کے طرف آنے کے لیے کیا ہے؟ سمجھ. اسی کا نام حکمت. اللہ تعالیٰ کہتا ہے یوت الحکمت من یشاء, ہم جس کو چاہتے ہیں سمجھ دیتے ہیں. کیا مطلب؟ جو مانگتا ہے اس کو دیتے ہیں. مانگے کبھی ہم, پھر مانگنا ہی زبان ہی نہیں ہے, اس کے لیے کچھ تلاش, کچھ محنت, کچھ جستجو, کچھ مطالعہ, جہاں سے سمجھ ملتی ہے. کیا ہے وہ؟ اللہ کی کتاب.
رسول کی سیرت، یہ دونوں ناکافی ہے. ابھی بندے کی نیت بھی وہی ہو کہ میں اللہ کا بندہ بنوں، یہ تڑپ ہے تو پھر دین ہے. خالی ٹائم پاس، نیت اصلاح کی نہیں، نیت آخرت کی نہیں، رضا الہی کی نہیں، ریاکاری، دنیا طلبی، چندے دھندے. ان للہ، جس بندے کو اللہ نے دین کی سمجھ دی، اللہ اس بندے کو چاہتا ہے کہ یہ بندہ مجھ سے مانگ رہا ہے اور یہ یقین کرتا ہے کہ سوائے اللہ کے مجھے کوئی نہیں سمجھا سکتا، ایک نبی نہیں سمجھا سکتا. تو ایسا بندہ ملک ملک نہیں پھرتا، بیٹھ جاتا اپنی جگہ، لوگوں کو سکھاتا، سیکھتا، سمجھتا، سمجھاتا کہ اہم چیز سمجھ. اب دیکھیے دنیا میں بھی ڈاکٹر صاحب کیا کرتے، دیوانہ آ گیا تو کیا کرتے پہلے اس کو، ارے بھائی پہلے مینٹل ہاسپٹل، سمجھ صحیح ہونا ہوتا، بعد میں دوسرا علاج. تو بڑی اہم چیز دین کی سمجھ، اور کسی کو اجازت نہیں ہے دین میں گفتگو کرنے کی جب تک دین کی سمجھ پیدا نہ ہو. اٹھ پٹانگ باتیں کرے، اب یہاں تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے وہ ایسا کیوں، وہ ویسا کیوں. اللہ تعالیٰ خود جبرائیل علیہ السلام کو وسیلہ بنایا رسول اللہ کے پاس بھیجنے کا، ایک وسیلہ پرست حضرت کہہ رہے ہیں، اللہ خود وسیلہ رکھا کرے. وہ ہم کو معلوم ہے وہ کیوں دے رہے ہیں یہ مثال، الحمدللہ. یہ جتنے وسیلہ پرست ہیں، بزرگ پرست ہیں، وہ رہ رہ کے ایک پوائنٹ نکالتے ہیں، نقطہ، کیسا بھی وسیلہ ثابت کرنا. تو کیسا کر رہے ہیں آپ، وسیلہ نہیں مانتے؟ ہاں دیکھو، اللہ تعالیٰ جبرائیل علیہ السلام کو وسیلہ بنایا بیچ میں رسول اللہ کے پاس جانے، آپ وسیلہ نہیں مانتے، کہاں کی بات کدھر. یہ وسیلے کی بحث ہے. آپ جو اولیاء اللہ کا وسیلہ لے رہے ہیں، جو دنیا سے گزر گئے، وہ بے خبر ہیں، وہ سنتے نہ سناتے، دیتے نہ دلاتے، وہ وسیلہ ثابت کیجئے. یہ کدھر کی بات کدھر، مارے گھٹنا پھوٹے آنکھ، سمجھ ہی نہیں ہے آپ کو کچھ، کیسا بھی وسیلہ بتا دینا، زندہ یا مردہ. میں دین کی سمجھ پر کہہ رہا ہوں، جب سمجھ کا یہ عالم ہو، کیا خاک سمجھ سکتا وہ اسلام، خالص اسلام. اور ایک یہ اہل بدعت کے ایک بڑے زبردست علامہ ہیں، ان کے خطبات چھپے ہیں، الحمدللہ مالک کروڑا شکر احسان، یہ علامہ ہے کہتے، ان کو علی بے نہیں معلوم، جو سمجھا سوالا تائید کرے وہ خطبے پڑھ کے. دیکھیے آپ وسیلہ ثابت کر رہا ہے کمبا، سننے کے لیے آنکھ وسیلہ، کان وسیلہ، دیکھنے کے لیے آنکھ وسیلہ، بولنے کے لیے زبان وسیلہ. ارے یہ وہاں بھی ہم وسیلہ نہیں مانتے، واہ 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 واہ، بیوقوفوں میں بیوقوف کی تقریر ہو رہی. یہ وسیلے کا جھگڑا ہے، یہ تو قانون قدرت ہے، ایمان ہے ہمارا. وہ وسیلہ ثابت کرو آپ، جو اولیاء اللہ کی قبروں پہ جا کے لیتے، نیاز کرتے، جھکتے، پکارتے، یا پیر یا غوث یا قدر، یہ ثابت کیجئے. اولیاء اللہ نے بھی نہیں کہا کمبختو ہمارے پاس کیوں آ رہے ہو، آخرت میں وہ انکار کر دیں گے، دھت کر دیں گے. قرآن میں وہ بھی ذکر ہے. یہ دین کی سمجھ ہو ایسی باتیں نہیں کرتا، دین کی سمجھ ہو تو یہ مثال نہیں دیتا کہ بادشاہ کے پاس جانے وزیر کا وسیلہ. یہ وسیلے کی بحث ہے. اور دیکھیے آپ، بخاری شریف
بخاری رحمت اللہ علیہ جن کا مقام بخاری کی کتاب کا مقام اہل شرک و بدعات بھی تسلیم کرتے ان کے مسلمات کہ اللہ تعالیٰ نے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کو ایسی سمجھ دی ایسا حافظہ دیا وہ اللہ تعالیٰ کو منظور تھا کہ یہ لوگ حدیثوں میں گڑبڑ کرنا چاہ رہے ہیں ایسے محدثین کو پیدا کیا وہ دور تو اس بخاری کی ایک حدیث ہے وسیلے کے بارے میں یہ خبروں کا وسیلہ لینے والے وہ حدیث پیش کرتے مگر وہاں ایک ہی نقطہ ہے وہ بھول گئے کیوں بھول گئے دین کی سمجھ نہیں ہونے سے وہ کیا ہے سنیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تک زندہ تھے دیکھو آپ زندہ کا لفظ ہے آپ کو بھی موت ہے قرآن سے بھی ثابت ہے آپ کو موت انک میت وانہم میتون یہ سب مرنے والے ہیں آپ بھی مرنے والے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ قیامت میں ہم سب فیصلہ کریں میت کا لفظ ہے نہیں مردہ نہیں بولنا زندہ ہیں آ رہے ہیں جا رہے ہیں جنہوں کھڑے رہ کے سلام پڑھتے اسی لیے حضور تشریف لاتے ہیں بے ادبی ہوتی ہم بیٹھ گئے تو کھٹ اٹھو کھڑے رہو یا نبی سلام علیک مسخرہ پن کوئی دلیل نہیں تو صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کی زندگی میں آپ کے وسیلے سے دعا کرا جب کبھی ضرورت ہوتی قحط آتا بارش نہیں ہوتی آپ سے بولتے آپ اللہ سے دعا یہ زندوں سے ایک دوسرے سے دعا کرانا یہ وسیلہ جائز حلال مردوں سے جا کے بولنا خبروں پہ حرام تو خیر بخاری کی حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تک زندہ تھے صحابہ کرام آپ سے آتے دعا کرا صحیح آپ کے انتقال کے بعد ایک مرتبہ حضرت عمر کا دور خلافت قحط پڑا بارش نہیں حضرت عمر کیا کیے صحابہ کو لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس کو لے کر جنگل گئے دو رکعت نماز پڑھ کے دعا کرے تو حضرت عمر کیا کہہ رہے ہیں ایسے موقع پر یا اللہ جب تک ہم میں نبی زندہ تھے ہم ان سے دعا کراتے ان کا وسیلہ لیتے کنا نتوسل الیک بنبینا اب نبی نہیں کن کے وسیلے سے کر رہے حضرت عباس حضرت عمر کی ان کے ساری تھی کہ بڑے بزرگ ہیں ان سے دعا کر سب آمین کہے اب ہم نتوسل الیک بعم نبینا اب ہم نبی کے چچا کے وسیلے سے دعا کر رہے ہیں وہ زندہ اب دیکھیے اہل شرک و بدعت بھی یہی حدیث پیش کرتے مگر محض وسیلہ بتاتے زندہ مردہ کی تمیز نہیں دیتے کیوں نہیں دیتے دین کی سمجھ نہیں شرک و بدعت میں پلے شرک و بدعت کو ہی ثابت کرتے جگہ جگہ اہدنا الصراط المستقیم میں کیا معنی ہو رہے ہیں صراط الذین انعمت علیہم یہ آیت سے بھی وہ لوگ وسیلہ ثابت کرتے مگر آپ غور کیجئے صراط الذین انعمت علیہم اے اللہ ان لوگوں کا راستہ جو تیرے محبوب بندے تھے اس میں وسیلہ لے رہا یا راستے کا حوالہ دے رہا ریفرنس وہ راستہ اللہ جو آپ کے محبوب بندے چلے ہم کو وہ راستہ چاہیے وہ محبوب بندے نہیں وہ محبوب بندوں کا وسیلہ نہیں مگر یہ نقطہ سمجھ میں نہیں آتا اس لیے کہ شرک و بدعت میں پہلے شرک و بدعت ثابت کرنا چاہتے ان کا بڑا مرشد آ کے تقریر کر رہا
دیکھو وسیلہ کس کا لے رہا ہے سورہ فاتحہ میں؟ ارے کوئی سمجھنے والے نہیں ہے، کوئی پوچھنے والے نہیں، وسیلہ کہاں لے رہا؟ راستہ کہہ رہا ہے، صراط، صراط الذین انعمت علیہم، یہی بخاری کی حدیث سے. ایک بڑے مرشد تھے، مر گئے، وسیلہ ثابت کر رہے ہیں اولیاء اللہ کا، قبروں پہ جانا، نظر و نیاز کرنا، یہ وسیلہ جائز ہے، یہ بخاری کی حدیث کہہ رہا ہوں، کوئی ادھر ادھر کی بات نہیں ہے. قرآن کے بعد اس کتاب کا درجہ، تو الحمدللہ وہ سنے، وہ مرشد کے ایک مرید تھے وہ بھی سنے، اور الحمدللہ یہاں آپ کا ہمارا خطبہ بھی سنے. وہی حدیث سے وہ مردوں کا وسیلہ ثابت کر رہا ہے، اور وہی حدیث سے ہم اس کا رد کر کے زندوں کا ثابت کر رہے ہیں. حضرت عباس زندہ تھے، حضرت عمر ان کو امام بنائے، وسیلہ لیے، وہ حدیث کے آخر میں ہے کہ اللہ تعالیٰ سن لیا اور بارش ہو. اور اہل بدعت و شرک اسی سے قبروں کا وسیلہ لیتے، محض وسیلہ لے رہے ہیں، طریق رسول کے مطابق وسیلہ، سنت کے مطابق وسیلہ جائز، خلاف سنت ناجائز شرک. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ہدایت کی طرف آنے کے لیے گمراہی کو سمجھنا ضروری ہے. کیا گمراہی تھی مکے کے مشرکین کے پاس؟ یہی بزرگوں کا، مرحومین کا وسیلہ لیتے، ان کے بت بنا کے رکھے، اس کے آگے جھکتے، ان کا وسیلہ لیتے، یہ شرک. محض کس لیے؟ دین کی سمجھ نہ ہونے سے. آج بھی دین کی صحیح سمجھ عام نہیں ہے، اسی لیے شرک میں مبتلا. یہ جاننے والوں پر فرض ہے، جیسا اپنے لیے روزہ نماز فرض سمجھتے ہیں، ایسے ہی دوسروں کو سمجھانا فرض، ورنہ تاریخ فرض پکڑا جائے. یہ آپ ہم ہی سمجھانا ہے، اور سمجھنے تک پیار و محبت سے پیش آنا، سمجھنے تک ان کی ہر بات سننا. کیسا سننا؟ دیکھیے آپ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینے سے نکلے، صحابہ کو لے کر عمرہ کرنے جاتے ہیں. مشرکین مکہ، رؤساء قریش کو معلوم ہوا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں اور مکے کو آ رہے ہیں، ان کو روکنا ہے. آ کر مقام حدیبیہ پر روک دیے، جہاں صلح ہوئی آپس میں، صلح حدیبیہ کہتے. ذرا سبق لینا ہے. روکتے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، بھائی تم لوگ کیا چاہتے ہو؟ اللہ کا گھر ہے، ہم آ کر طواف کرنا چاہتے، تم اللہ کے گھر سے روک رہے ہو، بہت بڑے ظالم ہو. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ. خیر، اب فیصلہ کن گفتگو ہوگی، کیا چاہتے ہو بولو، ورنہ پھر میدان میں اترنا ہو، بہت تمہارے ظلم ہو گئے. فیصلہ ہو رہا ہے، بات چیت ہو رہی ہے. ان لوگوں نے کہا، اب اس وقت آپ نہیں آ سکتے، واپس جانا ہوگا،
رسول اللہ نے کہا منظور. حضرت عمر بے چین ہو رہے کیوں دبنا اتنا منظور. دوسری شرط یہ ہے کہ آپ آئندہ سال آنا منظور. تیسری شرط یہ ہے کہ تمہارا آدمی مکے کو آئے تو ہم پکڑ لیں گے واپس نہیں کریں گے منظور. چوتھی یہ ہے کہ ہمارا آدمی مدینہ آئے تو واپس کرنا ہوگا منظور. حضرت عمر کو برداشت نہیں ہو سکتا. یا رسول اللہ کیا بات ہو رہی ہے؟ کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ ہمارے شہداء جنت میں نہیں ہیں؟ بے شک. پھر اتنا دب کر ملنے کی کیا ضرورت؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عمر میں جو بھی بات کر رہا ہوں یہ اللہ کے اشارے پر. کیا بات کی؟ حضرت عمر ڈر گئے. ارے بھائی اللہ اور رسول کا معاملہ ہے، میں خامخواہ دخل دوں؟ اپنی نہیں چلا. جو جانتا ہو زیادہ اللہ کا رسول، وہ جب ہاں کہہ رہا ہے صلح کر رہا ہے، وہ صلح میں خیر ہی خیر. طے ہوگا وہ ادھر چلے گئے ادھر. اس کے بعد جو آیتیں نازل ہوئی ہیں اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو صلح ہوئی اب فتح ہی پتہ ہے یہاں سے تمہاری، وہ کیا تھی؟ یہ تمام چیزیں گمراہی، شرک، بدعت، حق سے دشمنی، یہ سب کیوں ہو رہی ہے؟ ناسمجھی سے ہو رہی ہے. اب تم کو راستہ مل گیا جا کے مکے میں سمجھانے، مکے والے آئے تو مدینے والے سمجھا رہے، تبلیغ جگہ جگہ ہو رہی، کوئی روکنے والا نہیں، اور لوگ سمجھتے جا رہے ہیں آتے جا رہے ہیں، سمجھتے جا رہے ہیں آتے جا رہے ہیں. اب مشرکین کے لیے مصیبت ہو گئی، ارے یہ کیا ہوگا بھائی، آہستہ آہستہ سب ادھر ہی چلے جا رہے ہیں. ہاں سمجھے نہیں تھے، اپنے مالک کو نہیں پہچانے، رسول کو نہیں پہچانے، اللہ کی کتاب کو نہیں پہچانے. جب پہچاننے لگے، دل سے آنے لگے، ایسا جبرن نہیں، رسمی نہیں، خاندانی نہیں، سنا سنی نہیں، دیکھا دیکھی نہیں، سمجھ کر آنے لگے. واقعی اللہ نے جو کہا فتح مبین، زبردست فتح تو یہ ہوئی جو آپ دب کر ملے. سارا بگاڑ اس لیے کہ سمجھ نہیں، اور اللہ تعالیٰ انہی کو یہ سمجھ دیتا ہے جو اس سے مانگتے ہیں، ادھر جھکتے ہیں. یوت الحکمت من یشاء ومن یوت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا، بہت بڑا خیر مل گیا، دنیا و آخرت کا خیر مل گیا. ابھی کیا ہوں؟ اس سے بڑھ کے کوئی دولت ہے؟ فرعون کی دولت تھی، اس سے بڑھ کے وہ سامان جہنم بنی، یہ سامان دنیا و آخرت کی کامیابی. سمجھ ملی ابھی؟ ابھی عمل و عمل نہیں ہے، عقیدہ نہیں ہے، صرف سمجھ ملی ہے. وہ کتاب لے کر جب پڑھے گا، اللہ کو پہچانے گا، اللہ کی طاقت و قوت کو جب یقین کی کیفیت سے دیکھے گا، جھک جائے. اوف کیا کیفیت ہے مالک، ساتوں آسمان اور ساتوں زمین، سیارے، تارے، دریا، پہاڑ، سب اس کے انگلیوں پر نچاتا ہے. یحضہن، ایسا ہلا کر رکھ دیتا ہے. اللہ اکبر، اللہ. ہم کو ہوا نہیں لگی اللہ کی طاقت و قوت و بڑائی و عظمت و جلالت کی، ہوا نہیں لگی. خالی یہ رسمی ہے ہماری دینداری، دیکھا دیکھی، ایک جوش ہے بلا ہوش. نبی کی توہین کر دیا، او لڑکے مر کے قتل و خون کر کے سارے شہر میں فساد، کرفیو نافذ، جوش ہے ہوش نہیں. ہوش ہوتا تو اسلام غالب ہوتا، تبلیغ سے ہمارے
جب اللہ تعالیٰ یہ ساری کائنات کو فنا کر دے گا, صرف عزرائیل علیہ السلام باقی رہیں. حکم ہوگا چلو روح نکال لو, اپنی عزرائیل علیہ السلام بھی اپنی روح نکال دیں, ختم, کوئی نہیں. اللہ تعالیٰ کہے گا لمن الملک اليوم, آج کس کی فرما روائی ہے؟ یوں تو پہلے بھی تھی, ہم تم کو تھوڑا اختیار دیے تھے, اپنے اختیار سے تم جدھر چاہے جاؤ آؤ. دیکھو یہ راستہ خطرناک ہے, یہ راستہ امن شانتی راحت, یہ جنت کا یہ جہنم کا بتا دیا, ہم آزمانا چاہتے, آزمانے کے لیے ہم ایسا کر رہے ہیں. ورنہ ہم اگر تمہارے سامنے آ جائیں اور آتے وقت دونوں ہاتھوں میں زمین و آسمان لے کر آئے تو برائی کا تصور تک نہ کر سکو گے, نیکیوں کی طرف رہو گے, دیکھ لو گے جنت جہنم. مگر ہم آزمانا چاہتے. خیر, ایک مختصر واقعہ, ایک بادشاہ کا تاریخی, نیشاپور غالباً یہ روس کا علاقہ ہے, وہاں مسلمان بادشاہ فاتحانہ حیثیت سے داخل ہو, پتہ ہو, کہنے لگا دربار منعقد کیا جائے, تخت بچھایا جائے, ہم تاج پہنیں گے, فتح کا تاج. مختصر یہ کہ دربار منعقد ہوا, تخت پر بادشاہ بیٹھا, تاج پہنایا گیا اور حکم دیا کہ کلام اللہ کی آیتوں سے افتتاح ہو دربار. اس وقت کے جو قاری صاحب تھے, 331 ہجری, آج 1400, جب ذرا دین کی سمجھ تھی علماء, اسی مناسبت سے وہ آیتیں پڑھے ہو. یہ بادشاہی کس کے لیے, کہاں ہیں جبار متکبرین, اپنی چلانے والے کہاں, اللہ پوچھ رہا ہے قیامت, کوئی جواب دینا. تو وہی آیتوں سے وہ افتتاح کیے. جب اس آیت پر آئے لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار, بادشاہ پہ ہیبت تاری, فوری تخت سے اتر گیا, تاج کو رکھ دیا, سجدے میں گر گیا, مالک تیرے لیے ساری فرما روائی, ہم تیرے غلام محتاج بندے. سمجھ ہونے سے یہ کیفیت ہوئی, جہاں سمجھ نہیں ہے اللہ رسول کی بات بھولی جاتی ہے, ارے جاؤ گی کہاں, ہمارے علماء تو فتوا ایسا دیے, کتنی بری بات ہے. دیکھو آپ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ کو عورتوں کو بھی آؤ بچے, دعا کرتے آپ اس میں شریک رہے, نبی کی دعا. تو بعض عورتوں نے کہا یا رسول اللہ ہم کو حیض ہوتا, ہم بھی آنا, ہاں تم بھی آنا, الگ بیٹھ, نماز نہیں پڑھنا, دعا میں شریک. کون کہہ رہے ہیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کسی کی مجال ہے کہ آپ کے خلاف فتویٰ دے؟ مگر کیا کمبختی ہے, کوڑ دماغی ہے, ہمارے علماء کا فتویٰ ہے وہ ہم نہیں جانتے, قرآن حدیث, استغفر اللہ, اور ذلیل و خوار ہوں گے. اب بھی وقت ہے سمجھ کر آ جائیں طریق رسول, جو اللہ کا مقرر کیا ہوا, اللہ کی مرضی کا نام طریق رسول. غلط سلط فتووں کو چھوڑیں, اللہ کی عبادت کہاں ہو رہی, علماء کی عبادت ہو رہی. اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ, انشاءاللہ بقیہ آئندہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہم کو سیرت النبی پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, قرآن و حدیث اپنی اصلاح کی نیت سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. استغفر اللہ علیکم سائر المسلمین.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين وعلى سائر الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، آمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تجعل لأعدائنا قيدا ولا سبيلا، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.